محترم انب نیروبی، آپ نے ایک سوال کیا، ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر ہمیں یاد فرمایا۔ آپ نے ایک سوال کیا کہ دھوبی غیر مسلم ہو، اس کے ہاتھ سے دھلے ہوئے اور استری کیے ہوئے کپڑے پہن کر نماز ادا ہو جائے گی یا نہیں؟ تو دیکھیے، کپڑے اگر میلے ہوں اور اگر دھونے والا غیر مسلم ہو، اس نے کپڑے دھو دیے اور دھونے کے بعد استری کیے، تو یہ کپڑے صاف ہیں اور آپ جو ہیں ان کپڑوں کے ساتھ نماز پڑھ سکتی، بشرطی کہ وہ کپڑے کسی غلاظت کی وجہ سے ناپاک نہ ہوں۔ یعنی دو قسمیں ہیں کپڑے دھونے، ایک تو یہ کہ کپڑا شرعی طور پر ناپاک ہو گیا تو اس کے دھونے کا الگ طریقہ، یوں ہی جو کپڑے میلے کچیلے ہو جاتے ہیں انہیں اگر کوئی غیر مسلم دھو کر استری کر دے تو ایسے کپڑوں سے نماز جائے۔